السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کچھ تو ایسا کام کرا ہم جگ میں اونچا نام کرا ہم کچھ تو ایسا کام کرا ہم کچھ تو جگ میں اونچا نام کرا ہم جگ میں اونچا نام کرا ہم صبح درخشاں دیے کی ہم نے صبح اپنی رخشاں شام کرا ہم اپنی رخشاں شام کرا ہم ابر کرم ہی پھر برسے گا ابر کرم ہی پھر برسے گا اچھا کام کرا ہم اچھا اچھا کام کرا ہم یوں بھی ہے تہذیب کو حصہ یوں بھی ہے تہذیب کو حصہ ذوق سخن کو عام کرا ہم ذوق سخن کو عام کرا ہم اپنی یوں تاریخ رہی ہے اپنی دشمن ہے ناکام کرا ہم دشمن ہے ناکام کرا ہم مہمانی مشہور ہماری مہمانی مشہور ہماری حور ہماری غیرن کو اکرام کرا ہم غیرن کو اکرام کرا ہم پہلے چوکن کر دیے وا پہلے حجت کو اتمام کرا ہم حجت کو اتمام کرا ہم جو کہنی ہو منہ پہ کہوا جو کہنی ہو منہ پہ کہوا جو کہنی ہو منہ پہ کہوا پیچھے نہ کہو رام کرا ہم پیچھے نہ کہو رام کرا ہم نازش ملک و ملت ہے ہم نازش ملک و ملت ہے ہم
پہنچو وطن کو نام کرام، میوند کی تہذیب نرالی، میوند کی تہذیب نرالی، میوند کی تہذیب نرالی، میواتی ہے سچی سچی ہے در کہوے، سچی سچی ہے در کہوے، سچی سچی ہے در کہوے، بی جانا الزام دھرا ہم، بی جانا الزام دھرا ہم، کچھ تو